وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. معزز بزرگان دین، برادران اسلام، اور معزز سامعین اور خواتین، اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے اور اسی کے احسان سے اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو یہ دین اسلام کی نعمت، یہ شریعت مطہرہ کی نعمت اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو عطا فرمایا. اللہ تبارک و تعالی کی بے شمار نعمتیں، اللہ تبارک و تعالی کی بہت ساری نعمتیں ہیں، ان میں سے جو بڑی نعمتیں ہیں دین اسلام کی نعمت، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کی نعمت، اور پھر اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی کی یہ توفیق کہ وہ ایک مسلمان کو کتاب و سنت کا صحیح راستہ عطا کرے، صحابہ کرام کا منہج عطا کرے، صحیح دینی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق دے، یہ اللہ تبارک و تعالی کی بڑی نعمتوں میں سے ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہر مسلمان کو ہر نماز کے اندر، بلکہ ہر رکعت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اس سے یہ دعا مانگنے کا حکم دیا، اور خود اللہ تبارک و تعالی نے یہ دعا سکھائی کہ ہم میں سے ہر ایک کہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تو یہ اللہ تبارک و تعالی کی بڑی نعمت ہے کہ ہم کو جو منعم علیہم ہیں،
جن پر اللہ تبارک و تعالی کی نعمت ہوئی ہے، صدیقین، انبیاء، شہداء، صالحین، ان کی پیروی کرنے کی توفیق ہو، ان کے راستے پر چلنے کی توفیق ہو، یہ اللہ تبارک و تعالی کی بڑی نعمت ہے۔ عزیز مسلمانوں، عزیز بھائیوں، ابھی جس مہینے کے اندر ہم داخل ہوئے ہیں یہ ماہ محرم ہے، یہ اللہ تبارک و تعالی کے مہینوں میں سے ایک عظیم مہینہ ہے، اور اسی مہینے سے ہماری ہجری تاریخ کی ابتدا ہوتی ہے۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں جب انہوں نے صحابہ کرام سے مشورہ کیا، صحابہ کرام نے ان سے کہا کہ ہمارے پاس دوسروں کے خطوط اور رسائل پہنچتے ہیں، تو ہم کو یہ معلوم نہیں ہوتا ہے کہ یہ رسالہ کب بھیجا گیا ہے، یہ خط کب لکھا گیا ہے۔ تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے صحابہ کرام کو جمع کیا، جمع کر کے انہوں نے مشورہ کیا کہ اب اسلامی تاریخ کی ابتدا کی بنیاد کہاں سے ہونا چاہیے، کس مہینے سے ہم ہجری مہینوں کو شروع کریں۔ تو بہت ساروں نے کئی مشورے دیے، بعض لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کا ذکر کیا، اور بعض لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کا ذکر کیا۔ تو غرض ان تمام چیزوں میں عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس محرم کے مہینے کو انہوں نے انتخاب کیا۔ تو اسی مہینے سے ہماری ہجری تاریخ کی شروعات اور مہینوں کی ابتدا ہوتی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی کا فضل یہ ہے کہ ہمارے سال کی ابتدا بھی ایک عظمت والے مہینے سے، حرمت والے مہینے سے ہوتی ہے، اور اسی طریقے سے اس کی انتہا بھی ایک عظمت اور حرمت والے مہینے سے ہوتی ہے، کیونکہ ہماری ابتدا محرم کے مہینے سے اور انتہا ذوالحجہ سے ہوتی ہے، اور یہ دونوں مہینے حرمت والے مہینے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ان کی عظمت کو، ان کی حرمت کو ذکر کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض۔ اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ یقیناً اللہ تبارک و تعالی کے پاس اسی دن سے جس دن اس نے آسمانوں اور زمینوں کی تخلیق کی ہے، اس نے لوح محفوظ میں، ام الکتاب میں یہ ثابت کر دیا ہے، اس نے یہ لکھ دیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے پاس مہینوں کی گنتی 12 ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کے پاس مہینوں کی گنتی 12 ہے، اور وہی ترتیب اس کے پاس مقرر ہے جیسے اس نے ہم کو حکم دیا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے کہا منہا 4 حرم، اور ان 12 مہینوں کے اندر 4 حرمت والے مہینے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی کے پاس ان کا مقام بہت ہی بلند اور اعلیٰ ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ ذالک الدین القیم، یہی اللہ تبارک و تعالی کے پاس صحیح دین ہے، صحیح طریقہ ہے، صحیح منہج ہے، کہ اللہ تبارک و تعالی نے جن مہینوں کی حرمت کو ثابت کیا ہے ان کی حرمت کو باقی رکھا جائے، ان کی حرمت کو پہچانا جائے، ان کی تقدیر کی جائے، ان کی تقدیس کو پہچانا جائے، اور جو جاہلیت کے طریقے سے بچا جائے، جس کے اندر وہ حرمت کے مہینوں کو آگے پیچھے اس کے اندر تصرف کیا کرتے تھے اپنی طرف سے، بغیر کسی دلیل کے، بغیر کسی حجت کے، اسے اللہ تبارک و تعالی نے منع فرمایا۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے اس کے بعد کہا فلا تظلموا فیہن انفسکم، ان مہینوں کے اندر اپنے آپ پر ظلم نہ کرو، اللہ تبارک و تعالی کی معصیت کا ارتکاب نہ کرو، گناہوں کے قریب نہ جاؤ۔ تمام مہینوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی کا یہ حکم موجود ہے کہ ہم اپنے اوپر ظلم نہ کریں، ہم اللہ تبارک و تعالی کی معصیت سے دور رہیں، ہم گناہوں کا ارتکاب نہ کریں۔ مگر اللہ تبارک و تعالی نے خصوصاً ان مہینوں کے بارے میں کہا فلا تظلموا فیہن انفسکم، اسی لیے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اور دیگر مفسرین نے، قتادہ اور دیگر لوگوں نے کہا کہ جو ہے جیسے اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اندر نیک اعمال کو، خیرات کو اور اچھے اعمال کو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اجر کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے زیادتی رکھی ہیں، اس کا ایک اعلیٰ مقام اللہ تبارک و تعالی نے رکھا ہے، اسی طریقے سے ان کے اندر برے اعمال اور بری چیزیں اور جو ہے گناہ، اللہ تبارک و تعالی کے پاس یہ بھی جو ہے معمولی نہیں ہے، یعنی یہ بھی اللہ تبارک و تعالی کے پاس بہت ہی زیادہ جو ہے اہمیت رکھتے ہیں، کیونکہ جو ہے ان میں
جو ہے برائی اور ان میں غلطیاں دوسرے مہینوں میں غلطیاں کرنے کی طرح نہیں ہیں. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اختیار ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سارے مہینوں میں 12 مہینوں میں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمایا ان میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان کے مہینے کا انتخاب فرمایا اور اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام مہینوں کا سید اور سردار اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنایا کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی کے اندر قرآن مجید کو نازل فرمایا جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن انا انزلناہ فی لیلۃ القدر اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان 4 مہینوں کا بھی انتخاب فرمایا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مہینوں کا ذکر کرتے ہوئے بیان فرمایا ایک حدیث میں جس کو امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے روایت کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ السنة 12 شہرا منها 4 حرم 3 متوالیات آپ نے فرمایا 3 متوالیات یہ جو 4 حرمت والے مہینے ہیں ان میں 3 مہینے ایک کے پیچھے ایک آنے والے ہیں یہ متوالی ہیں ایک دوسرے کے بعد آنے والے ہیں تو اس کی ابتدا ذوالقعدہ سے ہوتی ہے پھر اس کے بعد ذوالحجہ سے اور محرم تو یہ 3 مہینے ایک کے پیچھے آنے والے تو تینوں مہینے ایک ساتھ ملے ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے انہی کا جو ذکر کرتے ہوئے سورہ مائدہ میں بھی فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ ولا الشہر الحرام کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے ان مہینوں کے اندر حجاج کرام کے لیے عمرہ کرنے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے حفظ و امان کا ذریعہ بنایا کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالی کی عظیم عبادت جن کے اندر حجاج کرام ایک لمبی مدت کا سفر کرتے ہیں ایک لمبی جگہ کا جو سفر کرتے ہیں اس زمانے کے اندر تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے حفظ و امان کے لیے اس عبادت کو وہ صحیح طریقے سے انجام دینے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان مہینوں کی حرمت کا ذکر فرمایا تو یہ 3 مہینے ہیں جو ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے ہیں پھر اس کے بعد 4th مہینہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَرَجَبُ مُضَرْ الَّذِي بَيْنَ جُمَادَ وَشَعْبَانَ اور رجب کا مہینہ رجب کا مہینہ جو جماد الآخرہ اور شعبان کے بیچ میں ہیں تو یہ 4 مہینے حرمت والے مہینے ہیں ذوالقعدہ ذوالحجہ محرم اور رجب یہ 4 حرمت والے مہینے ہیں تو یہ محرم کا مہینہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعظیم کرنے کا مہینہ ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو قائم کرنے کا مہینہ ہے یہ مہینہ بہت ہی عظمت والا تقدس والا اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ابو ذر الغفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے سوال کیا انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ای الاشہر افضل انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ ای الاشہر افضل کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سارے مہینوں میں کون سا مہینہ افضل ہے ان سارے مہینوں میں کون سا مہینہ افضل ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افضل الاشہر شہر اللہ الذی تدعونہ المحرم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو سب سے افضل مہینہ یعنی آپ کی مراد رمضان کے مہینے کے بعد وہ مہینہ ہے جس کو تم محرم کہتے ہو یعنی یہ محرم کا مہینہ تو اس کی عظمت کے لیے اس کے تقدس کے لیے یہی کافی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف منسوب کیا اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کو شہر اللہ کہا شہر اللہ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا مہینہ سارے مہینے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہی پیدا فرمایا مگر اس مہینے کی خصوصی نسبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ اس کی شان اس کی عظمت اس کی حرمت دوسرے مہینوں کی طرح نہیں ہے اسی لیے علماء کرام نے جو ہے کہا کہ جو یہ 4 مہینے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائے ہیں جو حرمت والے مہینے ہیں ان کے اندر کون سا مہینہ جو ہے افضل ہے ان کے اندر کون سا مہینہ زیادہ عظمت والا ہے تو جو ہے فی الجملہ بعض جو علماء کرام نے کہا کہ ان میں سب سے افضل محرم کا مہینہ ہے محرم کا مہینہ ہے اسی لیے یہ مہینہ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایام میں سے ہیں اور خصوصاً اس کے عاشورہ کا دن اس مہینے کا 10واں دن اس مہینے کی 10ویں تاریخ
یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایام میں سے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دنوں میں سے ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنو اسرائیل سے جو ہے ذکر کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنو اسرائیل سے کہا، اور موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا وذکرہم بایام اللہ، وذکرہم بایام اللہ، کہ اے موسیٰ تم بنو اسرائیل کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایام کا تذکرہ کرتے رہو، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایام کی یاد دلاتے رہو۔ تو یہ عاشورہ کا دن وہ دن ہے جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو فرعون سے اور اس کی قوم سے اور اس کے تسلط سے اور اس کے ظلم و ستم سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اور بنو اسرائیل کو نجات دی۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو ہے مہینوں میں سے ایک عظیم مہینہ ہے، جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کعبۃ اللہ کی نسبت اپنی طرف کی ناقہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے معجزے کی طرح جو صالح علیہ السلام کو عطا فرمایا تھا، اس کی نسبت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی طرف فرمائی، اس کی اہمیت بیان کرنے کے لیے، اس کی عظمت اور معجزے کو بیان کرنے کے لیے، اسی طریقے سے اس کی اضافت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی طرف فرمائی۔ تو اسی طریقے سے یہ مہینہ یعنی اسلام کے اندر یعنی اسلام کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے، اسلام کی نصرت اور فتح کو بیان کرنے کے لیے یہ مہینہ ہے۔ یہ مہینہ رونے کے لیے، یہ مہینہ جو ہے نوحہ کرنے کے لیے، یہ مہینہ جو ہے اور دوسرے دیگر اعمال جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے اور اسی طریقے سے صحابہ کرام سے ثابت نہیں ہے، ائمہ کرام سے ثابت نہیں ہے، ان اعمال کو کرنے کا مہینہ نہیں ہے، بلکہ حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی جو شہادت ہے، حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا جو قتل ہے، اس کے اندر ہمارے لیے یہ بہت بڑی عبرت ہے کہ کیسے حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے شجاعت کے ساتھ اور مکمل اقدام کے ساتھ کیسے انہوں نے یعنی اللہ تبارک و تعالی کے راستے میں آگے وہ جو ہے بڑھتے رہے، اور کیسے انہوں نے جو ہے مقابلہ کیا، اور کیسے انہوں نے دفاع کیا، اور اللہ تبارک و تعالی کے کلمے کو بلند کرنے اور سنت کو اونچا کرنے اور ظلم کے خلاف جو ہے وہ کھڑے ہوئے، یہ حقیقت میں جو ہے بطولت اور جو ہے شجاعت اور جو ہے مسلمانوں کی عظمت اور جو ہے کتاب و سنت کی طہارت کو ذکر کرنے کا مہینہ ہے، نہ کہ ماتم کرنے کا، نہ کہ جو ہے رونے پلانے کا، نہ ہی جو ہے غم کرنے کا، اور نہ ہی جو ہے ان چیزوں کے لیے جو ہے یہ مہینہ ہے۔ اور پھر میرے عزیز بھائیوں، اس مہینے کے اندر جن اعمال کو ایک مسلمان کو کرنا چاہیے، یعنی یہ مہینہ جو کہ اسلامی تاریخ کا جو ہے پہلا مہینہ ہے، اسی سے ہمارے سال کی ابتدا ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم اس سال کے اندر داخل ہوئے ہیں، اور یہ 1445واں سال جو ہے شروع ہوا ہے۔ یہ اتنی عظیم مدت ہمارے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی ہجرت کے درمیان موجود ہے، تو ہم کو ایک مسلمان کو چاہیے کہ اپنے ہر عمل کے اندر، اپنی زندگی کے ہر کام کے اندر، وہ جو بھی عمل کرے، وہ جو بھی چیز کرے، وہ بالکل جو ہے صاف ہونا چاہیے، وہ بالکل کلیئر ہونا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے پاس دلیل ہونا چاہیے، وہ جو ہے بالکل اندھی تقلید نہ کرے، فلاں کے کرنے کی وجہ سے ہرگز جو ہے نہ کرے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہر ایک کو الگ جانا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہر ایک جو تنہا سوال کرنے والا ہے۔ تو اسی لیے ہم جو ہے اپنی آخرت کے لیے اور جو ہے ہم جو ہے اپنے جوابات کو ہم تیار کر لیں کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ان اعمال کا کیا جواب دیں گے۔ تو اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے کی، اور اسی طریقے سے خصوصاً عاشورہ کی جو اس مہینے کی دسویں تاریخ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاہلیت میں بھی اس دن کی عظمت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، یعنی صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی نہیں، بلکہ جاہلیت میں قریش اور دیگر عرب اس دن کی بڑی جو ہے قدر کیا کرتے تھے، اس دن کی ان کے پاس بڑی اہمیت تھی، کیونکہ جیسا کہ ہم نے ذکر کیا کہ یہ دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایام میں سے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دنوں میں سے ایک عظیم دن ہے، اور پھر اسی طریقے سے یہ وہ دن ہے جس دن ایک عظیم ظالم اور جو اسی طریقے سے ایک بدبخت
کو اللہ تبارک و تعالی نے ہلاک کیا، اسی طریقے سے اس زمانے کے ایک عظیم شخصیت، ایک عظیم نبی کو اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے ان کی قوم کو جو ہے نجات دی۔ تو یہ تاریخ پرانی امتوں کے اندر موجود تھی اور اس کی عظمت اور شان ان کے دلوں کے اندر باقی تھی، تو اسی لیے جو جاہلیت کے اندر بھی جو اس دن کی تعظیم ہوا کرتی تھی۔ پھر اس کے بعد جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کر کے تشریف لائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کو دیکھا کہ یہود عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں، 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے استفسار کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ وہ اس دن کیوں روزہ رکھتے ہیں، تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یہ وہ دن ہے جس دن اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو اور بنی اسرائیل کو اللہ تبارک و تعالی نے فرعون سے اور اس کی قوم سے اللہ تبارک و تعالی نے نجات دی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی کے شکر ادا کرتے ہوئے، اللہ تبارک و تعالی کے احسان کو جو ہے مانتے ہوئے اور اس کی جو اس دن کا اہتمام کرتے ہوئے انہوں نے روزہ رکھا، اور جو ہے ہم بھی اس دن جو ہے روزہ رکھتے ہیں۔ تو یہ یہود نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہم موسیٰ کے تم سے زیادہ حقدار ہیں، ایک نبی کے عمل پر عمل کرنے کے ہم زیادہ حقدار ہیں، تم جو ہے زیادہ حقدار نہیں ہو۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو، صحابہ کرام کو اس دن روزہ رکھنے کا حکم دیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن روزہ رکھنے کی تاکید فرمائی۔ یعنی شروع میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عاشورہ کا دن آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن روزہ رکھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے اندر اعلان کیا، مدینہ کے اندر صحابہ کرام کو بھیجا کہ جو ہے آج ہر ایک کو روزہ رکھنا چاہیے، اور جس نے بھی روزہ نہیں رکھا یا اس نے افطار کیا، روزہ نہیں شروع کیا، اس کو چاہیے کہ وہ باقی دن روزے کے ساتھ مکمل کرے۔ تو اس لیے صحابہ کرام اس دن کا خاص اہتمام کیا کرتے تھے، رمضان کے روزوں کے فرض ہونے سے پہلے تک اس دن کی کافی عظمت جو صحابہ کرام کے درمیان موجود تھی، اور وہ اس دن جو خاص طور پر جو روزہ رکھا کرتے تھے، اور جو صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی جو اس دن روزہ رکھوایا کرتے تھے، اور ان کے ہاتھوں میں کھلونے دے کر ہم ان کے دل کو بہلایا کرتے اور ان کو جو روزہ جو ان کا روزہ مکمل کرواتے۔ تو یہ عاشورہ کی اہمیت ہے، عاشورہ کی عظمت ہے۔ تو جب رمضان کے مہینے کے روزے فرض ہو گئے، تو اس دن کے یعنی عاشورہ کے روزے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی اس کی فرضیت کو یا اس کے جو وجوب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم کر دیا، مگر اس کا روزہ مستحب ہے، مگر عاشورہ کا روزہ یہ مستحب ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر جو ہے فرمایا کہ احتسب علی اللہ أن يكفر السنة التي قبله، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ احتسب علی اللہ أن يكفر السنة التي قبله، کہ میں اللہ تبارک و تعالی سے امید کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی اس دن کے روزے سے اللہ تبارک و تعالی گزشتہ سال کے گناہوں کو معاف فرمائے۔ تو ایک دن کے روزے سے اللہ تبارک و تعالی ایک سال کے گناہ کو معاف فرماتے ہیں، ایک سال کے گناہ ہمارے معاف کیے جاتے ہیں، تو یہ اللہ تبارک و تعالی کا کتنا بڑا فضل ہے، یہ اللہ تبارک و تعالی کا کتنا بڑا احسان ہے کہ جو ہے صرف ایک دن کے روزے کے اندر اتنا عظیم اجر اللہ تبارک و تعالی نے رکھا ہے۔ تو یہ عاشورہ کے تعلق سے، عموماً اس مہینے کے اندر روزہ رکھنے کے تعلق سے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو جو ہے بیان فرمایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افضل الصیام بعد شہر رمضان صیام شہر اللہ المحرم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الصیام بعد رمضان، رمضان کے مہینے کے فرض روزوں کے بعد نفل روزوں میں سب سے افضل مہینہ روزے رکھنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شہر اللہ المحرم، محرم کے مہینے کے روزے رکھنا۔ اس مہینے کے اندر نفل روزوں کا خاص اہتمام ہونا چاہیے، یعنی عاشورہ کا روزہ، 10 محرم کا روزہ، اس کی فضیلت تو ثابت ہے کہ اس سے ایک سال کے گناہ اللہ تبارک و تعالی جو معاف فرماتے ہیں، مگر عموماً ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ اس مہینے کے اندر کثرت سے روزے رکھے، اس مہینے کے اندر جو ہے 20 روزے رکھے، 25 رکھے، کم زیادہ جتنا وہ رکھ سکتا ہے اس کو اس مہینے کے اندر روزہ رکھنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ تو یہی ایک عمل ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اس مہینے کے اندر
جو عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے وہ ایک ہی عمل ہے وہ ہے اس مہینے کے اندر نفل روزوں کی کثرت اس مہینے کے اندر کثرت سے روزہ رکھنا یہی ایک عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اس کے علاوہ جتنے اعمال لوگوں نے ایجاد کیے ہیں جتنی چیزیں لوگوں نے شروع کی ہیں جتنے کام لوگ کرتے ہیں اس مہینے کے اندر خصوصی طور پر ان میں سے کوئی بھی عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے ان میں سے کوئی بھی عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وارد نہیں ہے اللہ تبارک و تعالی سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو کتاب و سنت کی روشنی میں ہم تمام کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو صحابہ کرام کے منہج پر کتاب و سنت کے منہج پر استقامت عطا فرمائے آمین بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد معزز السامعين الكرام اور برادران اسلام یہی عاشوراء کا دن ہے اسی مہینے کے اندر اس کی دسویں تاریخ کو تاریخ کے اندر صحابہ کرام کے زمانے کے اندر ایک عظیم حادثہ اور ایک عظیم علمناک واقعہ پیش آیا وہ ہے حسین ابن علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہما کی شہادت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اسی دن عاشورا کے دن 61 ہجری میں ظلم کے ساتھ عدوان کے ساتھ ان کو شہید کیا گیا اور ان کو قتل کیا گیا ان کے ساتھ غدر کیا گیا اس میں کوئی شک نہیں اور یہ بہت ہی بڑا واقعہ تھا جس نے امت پر اس کے بعد بہت بڑے فتنوں کو اور بہت بڑے شر کو جس نے جو شروع کیا جس طریقے سے عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا قتل عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت نے امت کے اندر فتنے کے ایک عظیم دروازے کو کھول دیا ان کی وجہ سے امت کے اس کی وجہ سے امت کے اندر بہت بڑا شر جو ہے داخل ہوا اسی طریقے سے حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کی وجہ سے بہت سارے فتنے بہت سارے واقعات اور بہت سارے حادثے جو ہے رونما ہوئے تو یہ اللہ تبارک و تعالی نے اس شہادت کو ان کے لیے مقدر کیا اللہ تبارک و تعالی نے شہادت کو ان کے درجات کی رفعت کا ذریعہ بنایا اللہ تبارک و تعالی کے پاس جیسا کہ معلوم ہے کہ حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما 4 ہجری کو وہ پیدا ہوئے 4 ہجری کو حسن اور حسین ان کے بعد حسین رضی اللہ تعالی عنہ 5 میں پیدا ہوئے تو یہ ان دونوں کی پیدائش اسلام کی قوت میں اسلام کی عظمت میں اسلام الحمدللہ بہت ہی قوت اس کو مل چکی تھی اسلام اچھے طریقے سے پروان چڑھ چکا تھا تو اس وقت ان کی پیدائش ہوئی تو اسلام کی عزت کے دور میں یہ لوگ جو پیدا ہوئے تو اللہ تبارک و تعالی نے جو ان کے لیے مقدر رکھا تھا کہ ان کو اعلیٰ مقامات تک پہنچانا ہے ان کو دیگر صحابہ کرام کے جو عظیم درجات ہیں جنہوں نے اسلام کی طرف سبقت کیا شروع اسلام میں جنہوں نے عظیم قربانیاں دی اسلام کے لیے انہوں نے سب کچھ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں لٹا دیا تو وہ چیزیں حسین اور حسن رضی اللہ تعالی عنہما کو نہ مل سکی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں کے لیے شہادت کو جو ہے مقدر فرمایا تھا اسی لئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا ان کے تعلق سے ان دونوں کے بارے میں کہ سیدہ شباب اہل الجنہ کہ حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما یہ اہل جنت کے شباب کے جو ہے سردار
جنت کے لوگوں کے جو سردار ہیں حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما، غرض یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں سے بڑی محبت کیا کرتے تھے، ان دونوں کو بہت جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے اور جو پسند کیا کرتے تھے. تو یہ جو واقعہ ان کی شہادت کا پیش آیا اس عاشورہ کے دن، ہم اس سلسلے میں ہم کو کیا کرنا چاہیے، ایک مسلمان کو کیسا ہونا چاہیے، ایک مسلمان کو اس کا اسلام اور اس کا دین کیا سکھاتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب میں اگر ہم دیکھیں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں دیکھیں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا کہ الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون اولئك علیہم صلوات من ربهم و رحمہ و اولئك هم المهتدون. کہ یہ جو ہے حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت اور ان کا قتل، اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک بہت بڑی مصیبت ہے، مگر ہم اس مصیبت کے وقت وہی کہتے ہیں، وہی کرتے ہیں جس کا اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو حکم دیا ہے، جس کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو حکم دیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ جب مسلمانوں کو مصیبت پہنچتی ہے، ایمان والوں کو کوئی بھی تکلیف پہنچتی ہے، تو وہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. یہی ایک مسلمان کو کہنا چاہیے. آج بھی اگر ہم اس غم کو سہتے ہوئے، اس تکلیف کو محسوس کرتے ہوئے اگر یہ کہیں گے، تو اللہ تبارک و تعالی اس کا اجر ہم کو بھی عطا کرے گا، اس کا اجر اللہ تبارک و تعالی ہم کو عطا فرمائے گا. تو یہی ایک مسلمان کو جو ہے کہنا چاہیے، یہی ایک مسلمان کا عمل ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موت سے بڑھ کر کسی کی موت نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے بڑھ کر کسی کی وفات نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کی جو مصیبت ہے اس سے بڑی مصیبت کوئی مصیبت نہیں، مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے موقع پر یا اس کے بعد صحابہ کرام نے کوئی ایسا عمل نہیں کیا جس طریقے سے کہ بعض لوگ حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے دن یا عاشورہ کے دن جو ہے بعض لوگ جو ہے اسلام کے نام پر کرتے ہیں. تو یہ ضلالت ہے، یہ گمراہی ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، پھر اسی طریقے سے آپ کے بعد کئی صحابہ کرام کی وفات ہوئی، حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ احد کے میدان میں شہید کیے گئے، ان کے کلیجے کو جو ہے نکالا گیا اور اس کو جو ہے چپ اس نے جو ہند نے جو اس کو چابا، اور پھر جو عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی، اور پھر اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی، اور خود حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے والد علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی. تو یقیناً یہ سارے لوگ حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے افضل ہیں، حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے افضل ان کے والد ہیں، اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے افضل عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے افضل عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، کیونکہ وہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں اور وہ خلفاء راشدین میں سے ہیں. مگر صحابہ کرام نے یا کسی نے ان کی وفات کے موقع پر، ان کی شہادت کے موقع پر ایسی کوئی چیز انہوں نے ایجاد نہیں کی، ایسا کوئی عمل انہوں نے نہیں کیا. تو ہم کو چاہیے کہ ہم اپنی عقل سے جو ہے غور کریں، اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو یہ جو ہے دی ہیں، یہ نعمت اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو عطا فرمائی ہے. تو یہ عاشورہ کے موقع پر دو قسم کی بدعتیں کی جاتی ہیں، ایک بدعت تو وہ ہے جو اس دن کو ماتم، اس دن کا کے اندر جو ہے ماتم منانا، اس دن کے اندر نوحہ کرنا، اس دن کے اندر اپنے آپ کو جو ہے تکلیف پہنچانا، اپنے آپ کو جو زخمی کرنا، مار لینا، اور پھر جو ایسے قصائد، ایسے اشعار، ایسی تقریریں، ایسی باتیں کہنا العیاذ باللہ، جس کے اندر صحابہ کرام پر لعن طعن ہے، صحابہ کرام کو برا بھلا کہنا ہے، ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالی عنہما کو گالیاں دینا ہے، اور سابقین اولین پر جو ہے طعن و تشنیع کرنا ہے، تو یہ تمام جو انتہائی غلط ہے، انتہائی غلط ہے. تو اس لیے یہ پہلی بدعت ہے کہ اس دن کو ماتم منانا یا جو ہے نوحہ کرنا یا اسی طریقے سے ایسے اعمال کو کرنا جن کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں، جن کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لیس منا من لطم الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مصیبت کے وقت اپنے گالوں پر جو ہے تماچے مار لے، اپنے آپ کو جو ہے مار لے، یا اسی طریقے سے اپنے کپڑوں کو جو ہے چاک کر لے، اپنے کپڑے پھاڑ لے، یا اسی طریقے سے جاہلیت کے نعرے بلند کرے، وہ ہم میں سے نہیں ہے.
تو آج تو اس سے کہیں زیادہ جو ہے بعض لوگ جو پہنچے ہوئے ہیں جو جو ہے چاقوؤں سے اپنے سروں کو اپنے جسم کو اپنی پیٹھ کو اپنے فلاں کو جو جو ہے زخمی کرتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ جو یہ دین اسلام ہرگز نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حرف نہیں ہے صحابہ کرام سے ایک حرف نہیں ہے ان تمام اعمال کو جو ہے کرنے کے لیے بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مخالفت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے نصوص اس کے خلاف میں جو ہے دلالت کرتے ہیں اور پھر اسی طریقے سے یہ پہلا طائفہ ہے ایک پہلا گروپ ہے دوسرا وہ گروپ بھی ہیں جو محرم میں جو ہے خوشیاں مناتا ہے یا عاشورہ کو خصوصاً جو ہے خوشیاں مناتا ہے یا عاشورہ کے ان ایام میں کے اندر جو خوشیاں مناتے ہیں اور جو ہے ایسے کھانے پکانا گھر کے اندر جو دوسرے دنوں میں نہیں پکتے ہیں یا اسی طریقے سے اہل و عیال کو جو ہے اچھا جو ہے نفقہ عطا کرنا خوشیاں منانا مٹھائیاں مٹھائی تقسیم کرنا بانٹنا تو یہ دونوں اعمال غلط ہیں تو یہ بھی جو انحراف ہے اور یہ بھی انحراف ہے یہ بھی غلط ہے اور یہ بھی غلط ہے تو محرم کا مہینہ اور عاشورہ کا دن یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایام میں سے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے مہینوں میں سے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دنوں میں سے ایک دن ہے اور عاشورہ کے اندر ایک عمل جو مسلمان کا ہے جو ایک مسلمان کو جو عمل کرنا چاہیے وہ ہے اس دن کا روزہ رکھنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنا قرآن مجید کی تلاوت کرنا ذکر و اذکار کرنا صدقات و خیرات کرنا یہ ایک مسلمان کا عمل ہے اور دوسرا کوئی بھی عمل اس کا اس سے جو خلاف ہو وہ جو ہے باطل ہے بدعت ہے اور جو ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ معصیت ہے وہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس گناہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو سنت کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہدی پر اور آپ کے طریقے پر قائم رکھیں اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو کتاب و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے صحابہ کرام کے منہج کو اختیار کرنے اور ان کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اسی طریقے سے ائمہ کرام کے اقوال پر کتاب و سنت کو جو سمجھنے کی اللہ تعالی ہم تمام کو توفیق عطا فرمائے اور ان کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے امام ابو حنیفہ امام شافعی امام احمد اور امام احمد بن حنبل ان میں سے جو کسی نے جو یہ عمل نہیں کیا اور نہ ہی ان کے اقوال میں ایسی کوئی چیز موجود ہے اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو جو ان کے طریقے پر جو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین الا وصلوا وسلموا على خير البريه وازكى البشريه فقد امركم الله تعالى بذلك فقال قولا كريما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين والائمه المهديين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعنا معهم برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا سميع الدعاء ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.